اسلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہیں جی؟ میں محمد شاہد، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے، شاداب رکھے اور آسانیاں پیدا فرمائے۔ اس دعا کے ساتھ 6 اکتوبر کی ویڈیو ہے اور ڈیرہ ہے فیصل بھائی کا، ہارون آباد سٹی، ضلع بہاول نگر سے۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر ٹائم بن جائے تو مہمان بنے، باقی جو بندے جڑے ہوئے ہیں، نئے بندے دوست آ رہے ہیں، ان کا شوق پورا کر رہے ہیں گھر میں بیٹھ کے۔ گائے کے نیچے جو بچہ ہے نا، پانڈا فیس میں بچھڑا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں ابلگ کلر میں، یہ بچھڑا آپ تیار کر لیں۔ کراچی کے جو دوست ہیں ان کو اس کی مارکیٹ کا پتہ ہے کہ یہ بچھڑا کیا چیز بنے گی۔ ایک تو نوز بھی گلابی ہے اور دوسرا پانڈا فیس ہے اور کلر بھی ابلگ کلر ہے، ہر طرح کا فیچر اللہ پاک نے اس بچھڑے میں رکھا ہوا ہے۔ گائے بھی بڑی کلاس کی ہے، گائے چولستان اور فریزن کا کراس گائے ہے اور دودھ بھی ماشاءاللہ بڑا ہے گائے کے نیچے۔ فیصل بھائی کہتے ہیں کہ 10 کلو ایک ٹائم اور 10 کلو سیکنڈ ٹائم کی چوائی ہے، چوائیاں آپ نے چیک کر لینی ہیں۔ 10 کلو ہوا، 2 کلو ہوا، بالٹی میں 3 ٹائم چوائی آ جائے گی، سامنے ہو جائے گی A to Z چیزیں۔ 360,000 روپیہ گائے کی ڈیمانڈ ہے، 360,000 روپیہ ڈیمانڈ ہے، ڈسکاؤنٹ ہو جائے گا، باٹا ریٹ نہیں ہے، کنسیشن ہوتی ہے، کارگو بھی فری ہے فیصل بھائی کی طرف سے اور کنسیشن بھی آپ کو مل جائے گی۔ لیکن فیصل بھائی کہتے ہیں کہ جس کا پہلے بیان آئے گا، یہ چیز ایسی ہے بچھڑا آپ کو جو دکھایا ہے یہ ہاتھوں ہاتھ بکنا ہے، ویڈیو لگتی ہے 3-4 گھنٹے کے اندر، بیانہ طے کر کے قیمت دے دیں آپ کا ہے، ادروائز جس کا بھی آ گیا بیانہ پھر مال اس کو جائے گا۔ یہ وہ تو تھا ایک شوق، اچھا دودھ بھی اچھا ہے گائے کے نیچے اس کے اور بچھڑا بھی بڑا اچھا ہے۔ اس گائے کے نیچے بچھڑی ہے، سائی وال گائے ہے، ہلکا سا کراس ہے اس کو، ہلکا سا 14-15 لیٹر کی اس کی چوائی ہو رہی ہے 2 ٹائم کی، نارمل یعنی کہ بہترین چوائی ہے گھر کی ضرورت کے لیے۔ نارمل دودھ بڑا ہوتا ہے 15 کلو، آپ آدھا بچے کو بھی بلائیں آدھا نکالیں بھی، پھر بھی بڑا دودھ ہے۔ گائے کی ڈیمانڈ صرف 2,40,000 روپیہ، 2,40,000 روپیہ اس کی ڈیمانڈ ہے اور 360,000 روپیہ جو پہلے گائے دیکھی ہے آپ نے کراس بڑی گائے اس کی ڈیمانڈ ہے۔ دونوں گائیاں بڑی فٹ ہیں، یہ گھر کی ضرورت کے لیے بھی آپ لیں نا، نارمل سے نارمل میرے دیکھنے میں ایک مڈل کلاس فیملی کا جو ہے نا گزارا اچھا ہوتا ہے اس اتنے دودھ کے اندر۔ باقی آپ بیچنا چاہیں بیچیں، جو بھی آپ کا موڈ ہو، گائے مناسب پیسوں میں ہے، 14 لیٹر چوائی مل جائے بڑی چوائی ہے۔ نیچے اس کے پھر بچھڑی ہے، جوڑی بن جائے گی، اگلے سال 2 سال کے بعد یہ بچی ساتھ رل جائے گی، اس کے مل جائے گی۔ باقی فیصل بھائی کا نمبر اوپر والا ہے، عمران بھائی کا نیچے والا نمبر ہے، جس کو مرضی واٹس اپ کریں تصویر، پرائز طے کر لیں، بندوں کی گارنٹی ہے، پیسے کی ذمہ داری ہے، پیسہ نہیں مرے گا آپ کا۔ باقی دودھ آپ دیکھ لیں لازمی، جو بھی گایا پسند کریں، پہلے والی دوسرے والی، چوائیاں بے شک 3 کریں بے شک 4 کریں، کوئی اعتراض نہیں کرے گا، کوئی انکار نہیں کرے گا، پہلے صرف آپ نے بیانہ کرنا ہے۔ جب آپ کی چوائیوں والی تسلی ہو جائے، قد کاٹ والی تسلی ہو جائے، دانت وغیرہ دیکھ لیں، پھر آپ اپنی بقایا پیمنٹ کلیئر کر دیں، کارگو کا وہ آپ سے پیسہ نہیں چارج کریں گے، آپ کے فارم تک مال پہنچانا فیصل بھائی کا کام ہے۔ ویڈیو اچھی لگے لائک اور شیئر لازمی کریں۔